محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے، وہ جن کے حسن کی کھائی ہے قسمیں رب تعالی نے، وہ جن کے حسن کی کھائی ہے قسمیں رب تعالی نے، وہ زلفیں خوبصورت ہیں، وہ چہرہ خوبصورت ہے، وہ زلفیں خوبصورت ہیں، وہ چہرہ خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے، اور اگر چاہے قسم لے لو زمانے بھر کے شہروں سے، اگر چاہے قسم لے لو زمانے بھر کے شہروں سے، وہ مکہ خوبصورت ہے، وہ طیبہ خوبصورت ہے، وہ مکہ خوبصورت ہے، وہ طیبہ خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے۔ شعر مکمل ہو، بات سمجھ آئے، ایمان تازہ ہو، پھر دائیں ہاتھ اٹھا کر پوری محبت کے ساتھ سبحان اللہ کہنا ہے۔ شعر ایسا ہے، شاعر لکھتے ہیں کہ مکینِ خلد سے کہہ دو تمہاری حسن صورت سے، مکینِ خلد سے کہہ دو تمہاری حسن صورت سے، رسول اللہ کے پاؤں کا تلواں خوبصورت ہے، رسول اللہ کے پاؤں کا تلواں خوبصورت ہے، رسول اللہ کے پاؤں کا تلواں خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے۔ ابھی بھی سب نے ہاتھ نہیں اٹھائے، لیکن امید رکھتا ہوں کہ اس شعر پر ہر بندہ سبحان اللہ کہے گا۔ میرا اور آپ کا رشتہ کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ صلی اللہ ہو چلک پمینو ہے صلی اللہ ہو علیہ وسلم۔ شعر اڑا دیکھو، شاعر لکھی وہ آقا ہے ہمارے اور ہم سارے غلام ان کے، وہ آقا ہے ہمارے اور ہم سارے غلام ان کے، شہ کونین سے اپنا یہ رشتہ خوبصورت ہے، شہ کونین سے اپنا یہ رشتہ خوبصورت ہے، شہ کونین سے اپنا یہ رشتہ خوبصورت ہے، بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے، بیاں کیا کیا کروں صفدر خلاصہ مختصر، سن لو بیاں کیا کیا کروں صفدر خلاصہ مختصر، سن لو مدینے شہر کا ہر ایک ذرہ خوبصورت ہے، مدینے شہر کا ہر ایک ذرہ خوبصورت ہے، بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے۔